बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। मुल्तान आरपीओ सैयद हुरम अली की अर्दल रूम में पुलिस अफसरान के खिलाफ सख्त महकमाना कार्रवाई। कत्ल के नाकिस तफ्तीश पर इंस्पेक्टर राना मुश्ताक को नौकरी से फारिग कर दिया। इंस्पेक्टर राना मुश्ताक पर थाना सदर करोड़ पक्का में दौरान तफ्तीश आला कत्ल को तब्दील करने का इल्जाम साबित हुआ। नाकिस कारकर्दगी पर एक सब इंस्पेक्टर 4 ASI की अपीलें भी मुस्तरद कर दी गईं। मजीद इस हवाले से तफसीलात जानते हैं डिविजनल ब्यूरो चीफ टीवी टुडे मुल्तान से राना नईम खालिद से। जी राना नईम खालिद। जी बिल्कुल, रीजनल पुलिस ऑफिसर मुल्तान ने आज जो है रूम का इंतजाम किया और महकमाना केसेस के फैसले सुनाते हुए मुख्तलिफ अहकाम जारी किए हैं, जिनमें एक इंस्पेक्टर के वो जिला लोधरा थाना करोड़ पक्का में तैनात इनके पास कत्ल की तफ्तीश थी, जिस दौरान इन्होंने उसको तब्दील कर दिया और पिस्टल की जगह पर कुल्हाड़ी का जो है वहां पर उन्होंने किया और ये डीपीओ लोधरा ने इसकी चार्जशीट किया और इसको वहां पर भिजवाया, जो आज फैसला करते हुए जो इल्जामात हैं इन पर साबित हुए हैं और इनको जो है वहां पर जो आरपीओ ने इनको जो है नौकरी से बर्खास्त कर दिया। और इस तरह जो है ASI जो भी है और सब इंस्पेक्टर और हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल भी इसमें शामिल थे, जिनका फैसले सुनाए गए हैं और मुतअद्दिद सजाएं दी गई हैं इनको। रीजनल पुलिस ऑफिसर का कहना है कि जो कानून की बालादस्ती को यकीनी बनाते हुए जो है वो हर इकदाम किए जाएंगे और करप्शन किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी और तमाम IOs को हदायत की गई है कि मुकम्मल रिकॉर्ड रखें और तमाम तर सलाहियतें बुरेकार लाते हुए जो है तमाम तर तफ्तीश जो है मेरिट पर यकीनी बनाए। जी बहुत शुक्रिया आपका तमाम सूरत हाल से तफसीलन अपडेट करने के लिए। समुद्री में थाना सिटी पुलिस ने 3 डकैत गैंग गिरफ्तार कर लिए। गिरफ्तार मुलजिमों से 17 मोटरसाइकिलें और 3 लाख से जायद नकदी और असलहा भी बरामद कर लिया। मुलजिम 17 से जायद मुकदमात में मतलूब थे। पुलिस को थाना सिटी पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 3 डकैत गैंग गिरफ्तार कर लिए। डकैत गैंग का ताल्लुक मामू कांचन और फैसलाबाद से है। मुलजिमों के कब्जा से छीने गए 17 मोटरसाइकिलें, 3 लाख से जायद नकदी और असलहा भी बरामद कर लिया गया। और अब खबर यह है कि पाकपतन थाना फरीद नगर पुलिस की कार्रवाई। 5 रुकनी डकैत गैंग सरगना समेत गिरफ्तार। लाखों रुपए नकदी और असलहा भी बरामद कर लिया गया। डीपीओ जमील जफर की हिदायत पर थाना फरीद नगर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 5 रुकनी नासिर डकैत गैंग सरगना समेत गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमों ने तहसील मेलसी दौरान वारदात बैंक मैनेजर को कत्ल करने और सिविल जज को जख्मी करने का भी एतराफ कर लिया है। सरगोदा डीपीओ जुल्फिकार अहमद की हिदायत पर जुराइम पेशा अफराद के खिलाफ सर्च ऑपरेशन किया गया। SDPO साहिवाल सर्कल DSP असदुल्ला खान की जेर निगरानी पठानकोट और गिरदोनवा में सर्च ऑपरेशन किया गया। दौरान सर्च ऑपरेशन 20 से जायद मकानात की तलाशी ली गई। 30 से जायद अफराद के कवायद की तस्दीक की गई। सर्च ऑपरेशन के दौरान 2 अफराद से असलहा बरामद करके थाना मुंतकिल किया गया। सर्च ऑपरेशन में SHO थाना साहिवाल इंस्पेक्टर साहिब खान, सिक्योरिटी ब्रांच, एलीट फोर्स, स्पेशल ब्रांच, सिविल डिफेंस और हसास इदारों ने हिस्सा लिया। रावलपिंडी सराफा बाजार में इलेक्शन जीतने की खुशी में हवाई फायरिंग, इलाके में खौफ हिरास फैल गया। फायरिंग की फुटेज टीवी टुडे ने हासिल कर ली। फायरिंग का वाकया थाना वारिस खान की हदूद में पेश आया। पुलिस वारिस खान की जानिब से किसी किस्म की कोई कानूनी कार्रवाई नहीं की गई। फुटेज में देखा जा सकता है कि नौजवान बिला खौफ सरेआम फायरिंग कर रहा है। पोश इलाके में फायरिंग का वाकया से मकीनों में खौफ हिरास। पिंड दादन खान के इलाके शेरपुर गांव के करीब मोटरसाइकिल को हादसा, 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए। हादसा मोटरसाइकिल में चादर फंस जाने की वजह से पेश आया। पिंड दादन खान के इलाके शेरपुर गांव के करीब चादर मोटरसाइकिल में फंस थी, जिससे मोटरसाइकिल को हादसा पेश आया, जिसके नतीजे में साकिब अली और अमजद फारूक शदीद जख्मी हो गए। दोनों जख्मियों का ताल्लुक म्यानी भेरा से है। डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ इंजीनियर अमजद शेब खान तरीन ने कहा कि पाकिस्तान को एक मजबूत रियासत बनाने के लिए जरूरी है कि हम पाकिस्तान को अंदर से मजबूत बनाएं, हक पर फैसला करें। मुजफ्फरगढ़ जिला काउंसिल के जिना ऑडिटोरियम पैगाम पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई। मेंबर सूबाई असम्बली ऑन हमीद डोगर, डायरेक्टर जनरल इस्लामिक रिसर्च इंस्टीट्यूट इस्लामाबाद, डॉक्टर प्रोफेसर मोहम्मद ज़ियाउल हक, डीपीओ हसन इकबाल, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल एहसानुल हक, प्रोफेसर कौसर अब्बास भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर इंजीनियर अमजद शेब खान तरीन ने कहा कि हमने अपने मुआशरे के अफराद में ये एहसास पैदा करना है कि एक दूसरे का ख्याल रखें ताकि एक मजबूत मुआशरा तश्कील पाए।
خانپور محر کی نہروں میں پانی کی بندش، تحصیل خانگڑھ محکمہ انہار کی افسران کی مبینہ ملی بھگت سے مٹی اور ریت کی چوری عروج پر جا پہنچی۔ نہروں سے مٹی اٹھانے کے باعث کنارے کمزور ہونے لگے۔ نہروں میں پانی کی بندش کے بعد محکمہ انہار کے افسران کی مبینہ ملی بھگت سے ہیوی مشینری کے ذریعے نہروں سے مٹی اور ریت چوری کرنے کا سلسلہ جاری۔ نہروں سے مٹی اور ریت چوری کرنے کے باعث نہروں کے کنارے کمزور ہونے لگے۔ پانی کے بہاؤ کے موسم میں شگاف پڑنے کے خطرات لاحق ہوتے ہیں۔ جوہی میں بچی کو اغوا کرنے کے خلاف علاقہ مکینوں کا پریس کلب کے سامنے احتجاج، مظاہرین کا لڑکی کو بازیاب کروانے کا مطالبہ۔ جوہی کے نواحی گاؤں کے مکینوں کا پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ بروہی برادری کے لوگوں نے زبردستی گھر میں گھس کر تشدد کا نشانہ بنایا اور بچی کو اغوا کر لیا۔ ملزم بااثر ہے، پولیس ملزموں کے خلاف کارروائی نہیں کر رہی۔ جام شوروں میں چیئرمین انکوائریز اینڈ اینٹی کرپشن محمد اقبال میمن کا دورہ۔ ڈپٹی ڈائریکٹر اینٹی کرپشن جام شوروں کے دفتر میں افسران سے اجلاس کی صدارت کی۔ چیئرمین انکوائریز اینڈ اینٹی کرپشن محمد اقبال میمن نے جام شورو، ٹھٹھا، دادو، سجاول سرکلز کے کرپشن کیسز کا جائزہ لیا۔ اینٹی کرپشن افسران کو تمام محکمہ سے بدعنوانی کے خاتمے کے لیے مؤثر اقدامات اٹھانے کے احکامات جاری کیے۔ ٹاؤن کمیٹی کندھیاں کی بحالی اور بطور ٹاؤن کمیٹی برقرار رکھنے کے لیے صوبائی وزیر سردار محمد سبطین خان کی کاوشوں کو جمعیت علماء کے مرکزی جنرل سیکرٹری صاحبزادہ پیر سید محمد صفدر شاہ گیلانی کی طرف سے خراج تحسین پیش کیا گیا۔ جمعیت علماء کے مرکزی جنرل سیکرٹری صاحبزادہ پیر سید محمد صفدر شاہ گیلانی نے صوبائی وزیر جنگلات سردار محمد سبطین خان کی طرف سے ٹاؤن کمیٹی کندھیاں کی بحالی اور ٹاؤن کمیٹی برقرار رکھنے کی کوششوں کو زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ سردار محمد سبطین خان صحیح معنوں میں اپنے حلقہ کے عوام کی نمائندگی کا حق ادا کر رہے ہیں۔ حلقے میں ترقیاتی کاموں کے ساتھ ساتھ ان کی ٹاؤن کمیٹی کندھیاں کو بطور ٹاؤن کمیٹی بحال کروانے کے حوالے سے کی گئی کوشش قابل تحسین ہے۔ پتوکی کے نواحی علاقے حبیب آباد میں کلین اینڈ گرین مہم بری طرح ناکام۔ شہر کچرا کنڈی میں تبدیل، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر۔ گندگی کے ڈھیروں سے اٹھنے والا تعفن شہریوں کے لیے وبال جان بن گیا۔ پتوکی کے نواحی علاقے حبیب آباد میں تحصیل انتظامیہ کی غفلت کی وجہ سے شہر گندگی کے ڈھیر میں تبدیل ہو گیا۔ بازار اور گلیاں ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگیں۔ شہر کے مین شاہراہوں پر بڑے کوڑے دان بھرنے کے بعد کئی دن بھی نہیں اٹھائے جاتے، جس سے شہریوں کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ڈپٹی کمشنر آسیہ گل کی معصوم کائنات بطول کے گھر آمد، اہل خانہ سے ملاقات کی۔ کائنات کو فوری طور پر اسپتال منتقل کروا دیا۔ قصور وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر ڈپٹی کمشنر قصور آسیہ گل کی معصوم کائنات بطول کے گھر آمد، اہل خانہ سے ملاقات کی، طبی اور مالی امداد کی یقین دہانی کروائی اور معصوم کائنات کو اسپتال منتقل کروا دیا۔ تفصیلات کے مطابق نومبر 2017 میں معصوم کائنات کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا تھا، جو آج بھی زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہے۔ سماجی انصاف کے عالمی دن کے حوالے سے سمندری میں سیمینار۔ نجی ویلفیئر فاؤنڈیشن نے خواتین کو ہنرمند بنانے کے لیے الفضیلت ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ عرصہ 5 سال سے قائم کیا ہوا ہے۔ دیکھتے ہیں عبدالرؤف ڈھلو کی رپورٹ۔ سمندری میں عالمی دن برائے سماجی انصاف کے حوالے سے الفضیلت ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ برائے خواتین کے حوالے سے سیمینار ہوا۔ سیمینار کا انعقاد سمندری کے نواحی گاؤں چک نمبر 463 گاہپے میں کیا گیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر سمندری فیصل سلطان، سوشل ویلفیئر آفیسر ناصر اوان، میڈم شمائلہ ستار سمیت عتیق الرحمان رنداوا نے شرکت کی۔ سیمینار کا انعقاد الفضیلت ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے کیا گیا۔ فاؤنڈیشن انتظامیہ نے خواتین کو ہنرمند بنانے کے لیے فری سلائی سینٹر بھی قائم کیا ہوا ہے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر سمندری فیصل سلطان نے کہا، یہ دن منانے کا مقصد سماجی ناانصافی اور غربت کو ختم کرنا ہے۔ سیمینار میں خواتین نے بھی شرکت کی اور سلائی سینٹر کو فاؤنڈیشن کا اچھا اقدام قرار دیتے ہوئے خوب سراہا۔ کیمرہ مین عمر جٹ کے ساتھ عبدالرؤف ڈھلو، ٹی وی ٹوڈے نیوز سمندری۔ شورکوٹ نواحی علاقے میں ٹریکٹر کی موٹر سائیکل کو ٹکر، ایک شخص جاں بحق، دوسرا زخمی ہو گیا۔ شورکوٹ کے نواحی علاقے اڈا خالیہ پیر پر تیز رفتار ٹریکٹر ٹرالی کی موٹر سائیکل کو ٹکر، حادثہ کے نتیجہ میں 35 سالہ اشفاق احمد موقع پر جاں بحق، جبکہ 30 سالہ محمد امیر زخمی ہو گیا۔ زخمی اور لاش کو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ شیر گڑھ میں ہر طرف بجلی کے جھولتے تار شہریوں کے لیے وبال جان بن گئے۔ لٹکتے تار کسی بڑے حادثے کا سبب بن سکتے ہیں۔ دیکھتے ہیں ملک ظہور کی اس رپورٹ میں۔ شیرگڑھ کے مختلف گلی محلوں میں وابطہ حکام کی نااہلی اور بے حسی کے سبب بجلی کی جھولتی تاریں اور ننگے جوڑ کسی بھی وقت کسی بڑے حادثے کا سبب بن سکتے ہیں۔ شہریوں کی جانب سے کئی بار وابطہ حکام کو درخواست گزارنے کے باوجود اس جانب کوئی توجہ نہیں دی جا رہی۔
बारिश के दिनों में कई मकानों में करंट आना मामूल तो है ही, आम दिनों में भी इंतहाई निचली सतह पे लटकती तारें गली में खेलते बच्चों की जिंदगी के लिए भी इंतहाई खतरनाक हैं। शहरियों के मुताबिक ये लटकती तारें बच्चों की जिंदगी को खतरा होने के साथ साथ रात के वक्त गले का फंदा भी साबित होती हैं। जी बच्चे ने तो स्कूल सारा स्कूल तो लंघदा है, सारे बच्चे लंघदे ने, तारा थल्ले ने, कोई उन्हें बापटा ललवाके वो मनदे ही नहीं ने, किसी गल तो आंदे ही नहीं ने, जोड़ सारे नंगे ने, चेक कर लो, वेख लो तुसी। महल्ले के बच्चे यहाँ से गुजरते हैं तो बिजली की तारें हैं ना जो वो बहुत नीची हैं, इधर रश बहुत होता है। बच्चे एक तार में लगे कई नंगे जोड़ जहां शॉर्ट सर्किट से शहरियों की कीमती अशिया जला रहे हैं, वहां बिजली चोरी के लिए भी मामन साबित हो सकते हैं। तारें और नंगे जोड़ धुंध और बच्चों के स्कूल जाने में शदीद मुश्किलात और किसी वक्त भी कीमती जाने ज़ाया होने का बहुत ज़्यादा अंदेशा है, लेकिन गवर्नमेंट इसको फिल फॉर जो है ना वे तारों का एहतमाम करे और खंबे लगा के लोगों तक सप्लाई जो है वो बाहर रखे। कैमरा रिपोर्टिंग टीम के साथ मलिक ज़ौहर गडगोर, TV टुडे शेर। मुजफ्फरगढ़ डिस्ट्रिक्ट स्कॉट्स एसोसिएशन के ज़ेरे तमाम गवर्नमेंट स्कूल में स्कॉट रैली इख्तितामी तकरीब मुनक्किद हुई। तकरीब में सैयद कौसर हुसैन शाह बुखारी CEO एजुकेशन ने सदारत की। मेहमान खसूसी इंजीनियर अमजद शुएब खान तरीन डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ थे। डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ इंजीनियर अमजद शुएब तरीन ने डिस्ट्रिक्ट स्कॉट्स एसोसिएशन के ज़ेरे एहतमाम स्कॉट रैली के इख्तितामी तकरीब से खिताब किया। उनका कहना था कि स्काउटिंग का बुनियादी मकसद तलबा में नज़्म व ज़ब्त पैदा करना है। असातिज़ा को चाहिए कि वो अपने तलबा की तालीम के साथ साथ तरबियत का भी एहतमाम करें। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अब खबर शामिल करते हैं। खानेवाल अकाउंट्स ऑफिस के मुलाजमीन का उकाड़ा के अकाउंट ऑफिसर के खिलाफ मुकदमा दर्ज होने पर सरापा एहतजाज है। अकाउंट ऑफिस में मुजाहिरा और धरना दे दिया। देखते हैं खानेवाल से अदनान रसूल की रिपोर्ट। खानेवाल में अकाउंट ऑफिस के मुलाजमीन ने कुआड़ा SP और SHO के खिलाफ अकाउंट ऑफिसर हमायूं फारूकी के खिलाफ मुबैना तौर पर FIR दर्ज करने पर हड़ताल की और एहतजाज किया। खानेवाल के अकाउंट ऑफिसर मियां मज़हर ने एहतजाज की क़यादत की और उनका कहना था कि जब तक उकाड़ा के अकाउंट ऑफिसर हमायूं फारूक के खिलाफ दर्ज FIR खारिज नहीं की जाती, SP इन्वेस्टिगेशन और SHO को मुअत्तल किया जाए। डिस्ट्रिक्ट अकाउंट ऑफिसर हमायूं फारूकी साहब उकाड़ा, उनके खिलाफ पुलिस गर्दी जो हुई है हम उसकी परजोर मजम्मत करते हैं और DPO उकाड़ा और SHO उकाड़ा से मुतालबा करते हैं कि वो अपने इस गैर कानूनी इल्लीगल इक़दाम को वापस ले और हुकाम बाला इन गैर कानूनी काम करने वालों के खिलाफ तदीबी कार्रवाई अमल में लाए। खानेवाल के डिस्ट्रिक्ट अकाउंट ऑफिस के मुलाजमीन भी कल से सरापा एहतजाज हैं क्योंकि पुलिस उकाड़ा ने हमारे हार्द अजीज डिस्ट्रिक्ट अकाउंट अफसर हमायूं फारूकी साहब के खिलाफ एक झूठी FIR दर्ज की है और हम तमाम मुलाजमीन हड़ताल पे हैं और ये हड़ताल उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक हमायूं फारूकी साहब के खिलाफ FIR को खारिज नहीं किया जाता। तो हमारे मुतालबात नहीं माने जाते, अकाउंट ऑफिस बंद रहेगा और मुलाजमीन की तनख्वाहें रोक दी जाएंगी। कैमरामैन खालिद जट के साथ अदनान रसूल, ब्यूरो चीफ TV। वफाकी वज़ीर ममलकत अली मोहम्मद खान और MPA इफ्तिखार अली मिशवानी ने दो मुख्तलिफ मनसूबों का इफ्तिताह कर दिया। तहसील तख्त भाई बस टर्मिनल और जनाजगाह का इफ्तिताह किया गया। बस टर्मिनल से गिरदोनवा इलाकों को बेहतर सहूलियात मिलेंगी और बाद अज़ां वार्ड नंबर में 3 जनाजगाह का भी इफ्तिताह किया। वफाकी वज़ीर बराए अली मोहम्मद खान और MPA इफ्तिखार अली ने तकरीब से खिताब में कहा कि इनका कहना था कि तख्त भाई में हमने तरक्याती कामों की मद में अरबों रुपए काम किए हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काब ज्वाइंट सेक्रेटरी लेबर विंग पंजाब इमरान अवैसी लंकड़ा ने DG खान का दौरा किया और सियासी और समाजी शख्सियात से मुलाकात की। इमरान अवैसी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम सब को मिलकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग के लिए काम करना होगा। DG खान में पार्टी का वर्क बेहतर है और मैं सिलाई सदर आमिर महमूद की कारकर्दगी से मुतमईन हूँ। इमरान अवैसी ने मजीद कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काब चारों सूबों की जमात है, आने वाले दौर चौधरी बरादरान का ही है। और अब खबर यह है कि इंटरनेशनल इस्लामिक इंस्टीट्यूट साहिबाग में तकमील कुरान की तकरीब मारूफ मजहबी स्कॉलर्स निगहत हाशमी बतौर मेहमान खसूसी तशरीफ लाएं। मारूफ मजहबी स्कॉलर निगहत हाशमी ने कुरान पाक को मुकम्मल करने वाली तालिबात में असनाद और तहाइफ तकसीम किए और मुबारकबाद पेश की। तकरीब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका पर रोशनी डाली और कहा कि यह इदारा तालिबात के लिए अहम मुकाम रखता है। इस मौका पर वाइस चेयरमैन सिटी प्रेस क्लब साहिवाल डॉक्टर अजमा चौधरी ने खसूसी शिरकत की। ओकाड़ा में लेस्को चीफ इंजीनियर चौधरी नईम ने 11 kV फीडर का इफ्तिताह कर दिया। फीडर इफ्तिताह का मकसद बिजली की बिला तात्तुल फराहमी को यकीनी बनाने के साथ साथ दर्जनों देहात मुस्तफीद होंगे। ओकाड़ा में लेस्को चीफ इंजीनियर चौधरी नईम ने 11 kV के फीडर का इफ्तिताह कर दिया। इस ग्रिड की तकमील और इफ्तिताह का मकसद ओकाड़ा शहर को बिला तात्तुल बिजली फराहम करना है।
اس کے ساتھ ساتھ اس سے درجنوں نئے دیہاتوں کو بجلی بھی فراہم ہوگی. بہت سے دیہاتوں میں لوڈ مینجمنٹ کے مسائل بھی حل ہوں گے. اور اب خبر یہ ہے کہ آل پاکستان آرٹسٹ ایکویٹی کے عہدیداروں نے مطالبہ کیا ہے کہ فلم انڈسٹری کے فروغ کے لیے خصوصی امداد کا اجرا کیا جائے. فنکاروں کے بچوں کی شادی کے علاوہ صحت کارڈ اور اپنا گھر اسکیم میں بھی فنکاروں کو حصہ دیا جائے. پورے آل پاکستان آرٹسٹ کے مرکزی عہدیداروں نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ فنکاروں کو قومی، صوبائی اور سینٹ میں نمائندگی دی جائے، جبکہ 55 سال سے زائد عمر کے فنکاروں کو ماہانہ وظیفہ دیا جائے. ریڈیو ٹیلی ویژن کے فنکاروں کے معاوضے میں 400% تک اضافہ کیا جائے. سی پیک سکیموں میں بھی فنکاروں کو شامل کیا جائے. اعلیٰ تعلیم کے حصول کے لیے فنکاروں کے بچوں کو اسکالرشپ بھی دی جائے. سرگودہ آستانہ عالیہ سیال شریف میں سالانہ جلسہ دستار فضیلت دارالعلوم ضیاء شمس اسلام میں منعقد. دارالعلوم ضیاء شمس الاسلام سیال شریف کے پرنسپل صاحبزادہ محمد قاسم سیالوی نے جلسہ فضیلت دستار اور تقسیم اسناد کی تقریب سے خطاب کیا. تقریب میں صوفیاء کرام اور بزرگان دین کی تعلیمات پر عمل پیرا ہو کر کامیابی کی منازل طے کی جا سکتی ہیں. خوش قسمت ہیں وہ لوگ جو تکمیل قرآن پاک اور دینی تعلیم حاصل کر کے اسلام کی تبلیغ کو روشن کرتے ہیں. خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے اب خبر شامل کرتے ہیں چھانگا مانگا سے، جہاں پر پریس کلب چھانگا مانگا اور یونین آف جرنلسٹ کے انتخابات سال 2021 کے چناؤ کا عمل مکمل کر لیا گیا. پریس کلب چھانگا مانگا سال 2021 کے لیے نئے عہدیداروں کے چناؤ کا عمل زیر صدارت رانا رفاقت علی خان اور رانا یوسف منعقد ہوا، جس میں پریس کلب چھانگا مانگا کے صدر اصغر علی بھٹی، جنرل سیکرٹری حافظ رانا ماجد علی اور دیگر عہدیداروں کا انتخاب ہوا. بعد ازاں یونین آف جرنلسٹ کے عہدیداروں کا بھی انتخاب ہوا. یونین آف جرنلسٹ چھانگا مانگا کے صدر رانا محمد عاصم اقبال، جنرل سیکرٹری رانا عدنان رسول کا باہمی رضامندی سے انتخاب کیا گیا. ٹنڈوالہ یارڈ میں سلطانہ آباد واٹر سپلائی انتظامیہ کی عدم توجہ کی وجہ سے رہائشیوں کو سخت مشکلات کا سامنا. سلطانہ آباد واٹر سپلائی میں جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر، پینے کے صاف پانی کے حصول کے لیے سخت پریشانی کا سامنا ہے. واٹر سپلائی کے تالاب کی صفائی نہ ہونے کی وجہ سے عوام گندا اور بدبودار پانی پینے پر مجبور ہے، جس کی وجہ سے رہائشی پیٹ کے مختلف بیماریوں میں مبتلا ہیں. واٹر سپلائی کے لیے لاکھوں روپے فنڈ تو آتا ہے، لیکن وہ کرپشن کی نظر ہو جاتے ہیں. اور اب خبر یہ ہے کہ ڈھرقی میں معذور بیوہ کی زمین پر بااثر کا قبضہ. فریاد لے کر تھانے گئی تو پیسے نہ ہونے کی بنا پر پولیس رپورٹ ہی درج نہ کی. معذور خاتون انصاف کے لیے پریس کلب پہنچ گئی. ڈھرکی کے علاقے ریتی میں بااثر وڈیرے صاحب ڈنو چاچڑ نے معذور بیوہ کی زمین پر قبضہ کر لیا. معذور خاتون انصاف کے لیے در در کی ٹھوکریں کھانے لگی. خاتون کا کہنا تھا کہ زمین لینے جاتی ہوں تو بااثر وڈیرا تشدد کر کے بھگا دیتا ہے. بنو ڈویژن کے ضلع شمالی وزیرستان میں 2 مختلف واقعات میں 4 خواتین سمیت 5 افراد جاں بحق اور 1 زخمی، جبکہ 3 افراد اغوا ہو گئے. ملزمان کی تلاش اب بھی جاری ہے. قبائلی ضلع شمالی وزیرستان کے سب ڈویژن میر علی میں 2 مختلف واقعات میں نامعلوم مسلح افراد کی فائرنگ سے 4 خواتین سمیت 5 افراد جاں بحق ہوئے ہیں. پولیس ذرائع کے مطابق پہلا واقعہ میر علی سب ڈویژن کی تحصیل شواقی سیفلی کاہل خیل کے گاؤں چنڈی میں نامعلوم افراد کی گاڑی پر فائرنگ سے گاڑی کا ڈرائیور والی گل موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا، جبکہ گاڑی میں سوار باقی 3 افراد کو اغوا کر لیا گیا. دوسرا واقعہ سب ڈویژن میر علی کے علاقے آئی پئی گاؤں میں نامعلوم مسلح افراد نے 52 NGOs کی گاڑی پر فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں 4 خواتین جاں بحق ہو گئیں. چنیوٹ میں اوباش نوجوان کی 6 سالہ بچی کے ساتھ بدفعلی. امین نامی اوباش نے 6 سالہ علی رضا کو بدفعلی کا نشانہ بنا دیا. بچے کے والد اظہر حسین کی درخواست پر تھانہ لالیہ میں مقدمہ بھی درج کر لیا گیا. خانقاہ ڈوگرہ کو ٹاؤن کمیٹی سے نکال کر یونین کونسل کا درجہ دینے پر شہریوں کا شدید احتجاج. پاکستان پیپلز پارٹی کے زیر اہتمام احتجاجی ریلی نکالی گئی. ریلی کے شرکا نے حکومت پنجاب سے مردم شماری کے غلط اعداد و شمار کا نوٹس لے کر اس کی سابقہ پوزیشن کو بحال کرنے کا مطالبہ کیا. خانقاہ ڈوگرہ کو میونسپل کمیٹی سے یونین کونسل میں تبدیل کرنے کے خلاف پاکستان پیپلز پارٹی کے زیر اہتمام احتجاجی ریلی کا انعقاد کیا گیا. ریلی کی قیادت پیپلز پارٹی کے تحصیل صدر اور سابق وائس چیئرمین میاں عمران صابر ڈوگر اور سٹی صدر پیپلز پارٹی سیٹ احسان الہی نے کیا، جبکہ ریلی میں جالوں کے علاوہ شہریوں کی بڑی تعداد نے بھی شرکت کی. اور اب خبر ہے سبی میں پشتونخوا ملی عوامی پارٹی نے مادری زبان کا دن منایا. سیمینار کا پریس کلب میں انعقاد ہوا. اس حوالے سے مزید تفصیلات دیکھتے ہیں شیر محمد رند کی اس رپورٹ میں.
مادری زبانوں کے عالمی دن کے مناسبت سے پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے زیر اہتمام مادری زبانوں میں تعلیم دینے کے حوالے سے پریس کلب کے سامنے مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین نے پارٹی کے جھنڈے اور نعروں سے درج بینر اٹھا رکھے تھے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ کسی قوم کے لیے اظہار کا سب سے بہترین ذریعہ اس کی مادری زبان ہوتی ہے۔ ملکوں نے اپنی مادری زبان میں تعلیم حاصل کی، مادری زبان کو لازمی قرار دیا، اس ملکوں میں ترقی ہوتی ہے۔ گورنمنٹ آف بلوچستان نے اسمبلی میں بل پاس بھی کیا تھا کہ آئندہ کے لیے ہر اسکول میں مادری زبان میں تعلیم دی جائے گی، لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آج تک صوبائی گورنمنٹ نے اس پہ عمل نہیں کرایا۔ پریس کلب ہال میں منعقدہ سیمینار سے بھی پارٹی رہنماؤں احمد خان لونی، سید نور شاہ، فقیر محمد مرغزانی اور دیگر نے اپنے خطاب میں کہا کہ آج کے دور میں مادری زبان میں تعلیم بنیادی انسانی حق ہے۔ کراچی، پشاور، اسلام آباد، کوئٹہ، پشین، یوب، چمن، اسی کے تسلسل سبی میں بھی آج پشتونخوا ملی پارٹی کے زیر اہتمام آج یہ مادری زبانوں کو عالمی دن منا رہے ہیں۔ یہ ہماری قومی زبان والدہ کی زبان ہے اور اس زبان میں تعلیم حاصل کرنی چاہیے، آسانی سے بچہ جو ہے وہ اپنی مادری زبان میں سیکھ سکتا ہے۔ سیمینار سے خطاب میں مقررین نے کہا کہ مادری زبانوں کے ہر لفظ اور جملے میں قومی روایات، تہذیب و تمدن اور ذہنی و روحانی تجربے پیوست ہوتے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شیر محمد رند، ٹی وی ٹوڈے، سبی۔ رات کے اوقات میں دھند کی وجہ سے ہونے والے حادثات میں قیمتی جانوں کے ضیاع کو روکنے کے لیے ضلع بھر میں دوران گشت جملہ گشت آفیسران کی طرف سے ڈرائیوران کو خصوصی لیکچر دینے کا اہتمام۔ پیٹرولنگ پولیس کے اعلیٰ افسران کی طرف سے دیے گئے احکامات پر عمل درآمد کو یقینی بناتے ہوئے ڈی ایس پی پیٹرولنگ ضلع مظفر گڑھ نبرین منیر کی ہدایت پر دھند کی وجہ سے ہونے والے حادثات کی شرح کو کم سے کم کرنے کے لیے حفاظتی تدابیر بارے خصوصی لیکچر دیے۔ اس دوران بالخصوص گدا ریڑھی اور موٹر سائیکل پھٹا رکشا کے ڈرائیور ان کو ہدایت کی گئی کہ وہ ریڑھی کی بیک سائیڈ پر چمک پٹی لازمی لگائیں۔ سندھ حکومت کی جانب سے تعلیمی بہتری کے دعوے وعدے وفا نہ ہو سکے۔ دولت پور قومی شاہراہ پر واقع گاؤں دینو مشین 1983 سے قائم گورنمنٹ گرلز پرائمری سکول دین محمد بھٹی 37 سال گزر جانے کے بعد بھی یہ سکول بلڈنگ اور بنیادی سہولیات سے محروم ہے۔ 50 سے زیادہ معصوم بچیاں نجی بیٹھک میں تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں۔ محکمہ ایجوکیشن ضلع شہید بینظیر آباد کو بار بار درخواستیں دینے کے باوجود محکمہ ایجوکیشن کے سر پر جوں تک نہیں رینگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان احمد خان بزدار کی ہدایت پر ڈیرہ غازی خان کے عوام کے لیے معیاری تفریح کا اقدام 7 روزہ میلہ مویشیاں کا آغاز کر دیا گیا۔ اس موقع پر کبوتر فضا میں آزاد کر کے میلہ مویشیاں کا آغاز کیا گیا۔ افتتاحی تقریب میں روایتی رقص، بلوچ تلوار رقص، گھوڑا ڈانس سمیت رنگا رنگ پروگرام ترتیب دیے گئے۔ میلہ مویشیاں کی افتتاحی تقریب میں مہمانوں کی روایتی دستار بندی بھی کی گئی۔ سکی سرور روڈ پر میلہ مویشیاں 28 فروری تک جاری رہے گا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے۔